بینگ شی کے نام سے دبئی میں ایک ایونٹ کا انعقاد کیا گیا جس میں انہوں نے اپنے کیلنڈر کی لانچنگ کی۔ اس موقع پر یو اے ای کی فیشن انڈسٹری اور شوبز سے وابستہ لوگوں نے بھرپور شرکت کی۔ اس کے علاوہ سماجی و کاروباری شخصیات نے بھی حصہ لیا۔ اس موقع پر مہمان خصوصی یعقوب العلی تھے، جبکہ بینگ شی کی اونر مس اپرنا نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور اپنا وی این بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ ایک وومن امپاورمنٹ کے لیے ہمارا قدم ہے، جس سے یہ میسج دیتے ہیں کہ جو عورتیں، جو لڑکیاں سکل رکھتی ہیں اور اپنے مستقبل کی صحیح ڈائریکشن کا پتہ نہیں چلتا، تو ہم ان لوگوں کو یہ تمام چیزیں پرووائڈ کرتے ہیں اور وہ آ کر بینگ شی کے پلیٹ فارم پر اپنے سکل شو کریں، جس سے ان کو اپنی صحیح سمت اور ڈائریکشن ملتی ہے اور اپنا فیوچر بنتا ہے۔ جبکہ اپرنا نے نیوز ٹائم کے سی ای او انصر اکرم سے خصوصی بات چیت بھی کی۔ اکرم، نیوز ٹائم دبئی، اس وقت میرے ساتھ اپرنا ہے۔ اپرنا کے بارے میں تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ یہ بینگ شی کی آنر ہیں۔ آج یہاں پر انہوں نے کیلنڈر جو ہے وہ لانچ کیا ہے، جو ونر ٹائٹل تھا، جو ونر جو اس میں پارٹیسپیٹ جنہوں نے کیا تھا، ان کی یہ پکچر لانچ ہوئی آج۔ ان سے بات کرتے ہیں۔ جی، سب سے پہلے اپرنا، بہت پیاری لگ رہی ہیں آپ۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو۔ اپرنا، آپ پہلے مجھے یہ بتائیں کہ بینگ شی کے بارے میں کہ یہ آپ کا کیا ڈریم ہے، آپ نے یہ شروع کیا ہے اور ماشاءاللہ آج آپ بلندیوں پہ جا رہی ہیں، سکس کا جو کامیابی کی ہیں، تو تھوڑا سا شیئر کریں نیوز ٹائم کے ویورز کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ۔ اینڈ یس، بینگ شی از سم تھنگ وچ ہیز بین ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ۔ دا ویژن بیہائنڈ اٹ از ٹو کریٹ اے سپورٹ سسٹم فار ویمن۔ انٹرنیشنلی ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ویمن کو ہم یہ اپارچونیٹی دے سکیں کہ وہ باہر آ سکیں اور اپنے ڈریمز کو جی سکیں اور اپنے پوٹینشیلس کو، اپنے ٹیلنٹ کو دکھا سکیں۔ اس کے لیے ہم ڈفرینٹ ایکٹیویشنز کرتے ہیں، جن میں سے ایک ایکٹیویشن یہ بینگ شی کا کیلنڈر لانچ ہے، جس میں ہمارے فائنلسٹ آف بینگ شی یونیورس کو اپارچونیٹی ملی اپنا میسج سوسائٹی کو اسپریڈ کرنے کے لیے۔ اور جو ہمارا جو سوسائٹی ہے، اس میں عورت کے لیے بہت ساری جو ہے وہ روک تھام بھی ہیں اور کھل کے وہ اپنے جو ڈریم ہے وہ جی نہیں سکتی، تو وومن امپاورمنٹ پہ آپ اسپیشل میسج بھی دیتی ہیں، تو وومن امپاورمنٹ پہ تھوڑی سی بات کریں۔ امپاورمنٹ آف وومن فار بینگ شی از آلویز اباؤٹ یور سیلف ڈیولپمنٹ۔ ہم اس چیز میں بالکل بھی بلیو نہیں کرتے ہیں کہ ہمیں کسی نے موقع نہیں دیا۔ آئی تھنک ہمیں سوچ تھوڑی سی ایسے رکھنی چاہیے، یا ہماری ہے، کہ ہمیں اپنے آپ کو پہلے پریورٹائز کرنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اپنے پیشن اور پرپز کو سمجھنے کی ضرورت ہے لائف میں۔ اس کے بعد یس، اگر کوئی پرابلمز آتی ہیں، سچویشنز آتی ہیں، تو دیر آر سپورٹ سسٹم لائک بینگ شی اینڈ ادر وچ یو نو وچ از دیر ان دا ورلڈ وائڈ یو نو لیول، جہاں پہ وہ اپروچ کر سکتے ہیں۔ اور بہت سارے آج کے ٹائم پہ ٹولز ہیں جس کے تھرو آپ نکل سکتے ہیں باہر، اپنے آپ کو اس لیول پہ لا سکتے ہیں جہاں آپ نے ہمیشہ ڈریم کیا ہو۔ اور ہماری کوشش ہمیشہ ایسی عورتوں کو سپورٹ کرنے کی رہی ہے۔ زبردست۔ اچھا، اب جو آپ اپ کمنگ جو آپ کے پروجیکٹ ہیں یا آپ کی اپ کمنگ جو کنٹینٹ کنسیپٹ ہے، وہ کیا ہیں، وہ ذرا شیئر کریں پلیز۔ سو بینگ شی ڈیفینیٹلی اٹ از این آرگنائزیشن دیٹ سپورٹس ویمن۔ اس سپورٹ کے پیچھے ہم ڈفرینٹ ایکٹیویشنز کرتے ہیں، جن میں سے ایک ہے بینگ شی یونیورس، جو ایوری ایئر ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہمارا کیلنڈر لانچ ہے، اس کے بعد سرکل آف ایمیننس آ رہا ہے، بینگ شی سرکل آف ایمیننس، جس کا ایک گالا ایونٹ ہوگا مئی 2021 میں، جو ایوارڈز اینڈ ریکگنیشن ہے ڈفرینٹ ویمن ایکسلنگ ان دیئر پروفیشنل فیلڈ، اور ورچوئلی ہم اس کی انٹریز اور رجسٹریشن اسٹارٹ کر رہے ہیں 1 جنوری سے۔ اور بہت ساری CSR ایکٹیویٹیز آپ کو دیکھنے کے لیے ملیں گی 2021 میں، جس میں ایجوکیشن، انوائرمنٹ، اکوالٹی اینڈ ہیلتھ اینڈ ویلنس سے ریلیٹڈ چیزیں ہم کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ نیوز ٹائم کے لیے پلیز کچھ۔ نیوز ٹائم ہیز آلویز بین دی ون آف دی بیسٹ سپورٹ فار بینگ شی۔ ہمارے میسیج کو آپ نے بہت بیوٹیفلی اسپریڈ کیا ہے، آپ نے اسپیشلی بہت اچھے انٹرویوز ڈرافٹ کیے ہیں، بہت اچھے میننگ فل کوشچنس اور میننگ فل انٹرویوز رہے ہیں۔ آپ لوگوں کو آل دا بیسٹ فار فیوچر، اینڈ نیو ایئر از کمنگ۔ آپ کی ساری ٹیم کو ہیپی نیو ایئر، اور پلیز اسی طرح اپنا سپورٹ بنائے رکھیں۔ تھینک یو سو مچ اپرنا، آپ نے انصر اکرم کو ٹائم دیا، نیوز ٹائم کو ٹائم دیا، تھینک یو۔ یور موسٹ ویلکم۔ وقت میرے ساتھ زینوفر فاطمہ ہے۔ آج یہ بینگ شی کا یہاں پر ایک ایونٹ آرگنائز ہوا ہے اور یہاں پر جو ہے وہ کیلنڈر لانچ ہوا ہے، اس کی لانچنگ پر یہ آئی ہیں۔ آئی ان سے بات کرتے ہیں کہ آج انہوں نے یہاں پارٹیسپیٹ کر کے ان کو کیسا لگا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ آپ بھی بہت اسمارٹ لگ رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ یہ آپ کی نظر بہت پیاری ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اچھا، مجھے آپ یہ بتائیں کہ بینگ شی اپرنا،
یہ بہت محنت کرتی ہے وومن امپاورمنٹ پہ، تو آج آپ نے بھی کیونکہ آپ سپورٹ کرتی ہیں ہمیشہ، جب بھی وومن امپاورمنٹ کی بات آتی ہے تو آپ جاتی ہیں، تو آج آپ کو کیسا لگا یہاں پہ تمام لیڈیز کو مل کے؟ مجھے بہت اچھا لگا پہلے، اینڈ دا موسٹ امیزنگ کانسیپٹ اباؤٹ دس بینگ شی کیلنڈر 2021 لانچ از ایچ اینڈ ایوری لیڈی از ایکچولی این انٹرپرینر and she has something a good quality. One is a fashion designer, one is a beautician, so she's done really an amazing job bringing all these ladies together in this calendar launch. So I would definitely would want to see a message to the people out there ki jo female women entrepreneurs hain, agar unko ek platform chahiye, aise platforms bahut hote rehte hain. So I would urge all the women to come out and definitely be a part, and if they want to launch themselves anywhere, so these are the platforms where they can come out. اچھا زینو، ایک اور چیز مجھے بتائیں کہ آپ تو نیو ٹیلنٹ کی کھوج میں رہتی ہیں، کیونکہ زین پروڈکشن ہمیشہ زبردست پرفارم کر رہا ہے، پچھلے دنوں آپ کی ایک جو ہے وہ شارٹ مووی بھی ریلیز ہوئی ہے، اور ایک بڑا اچھا انیشیٹو تھا زی پر وہ جا رہی ہے، اور یہاں پر آ کے کچھ آپ کو ایسا ٹیلنٹ ملا جو آپ کے آنے والے پروجیکٹ میں فٹ ہو سکے؟ I did have a talk with Miss Aparna. I was just telling her ki mujhe actors ki bahut zarurat thi, so she did say that there are few actresses who want to be a part of it, so we will be in talks with them, and if she fits the role then definitely main to chance dene ke liye taiyar hi hu, to definitely dungi. Ab Zainofer, aap ye bataye ki aapke aane wale projects kaun se hain? میرے آنے والے پروجیکٹس ہیں 6 اسٹوریز وچ کمز انڈر ویجا اسٹوریز، وچ اس میں سے ایک اسٹوری آلریڈی ریلیز ہو چکا ہے زی ٹی وی اور زی سنیما میں، اینڈ اٹس کال دا چیک میٹ، اور ایک اسپیکٹر فل مووی ہے جو 45 منٹس ٹو 1 آور کے ہیں، تو یہ دونوں میرے پروجیکٹس ہیں. کووڈ کے ٹائم پہ اتنا تو میں کر سکتی ہوں، اینڈ ڈیفینیٹلی آئی ایم ڈوئنگ اویئرنیس اسٹوریز سائڈ پہ بھی، تو آئی تھنک الحمد للہ کووڈ کے ٹائم پہ جتنا میں نے کیا ہے آئی تھنک دس از واٹ دا بیسٹ وی کین ڈو. فیوچر کا جو ہے ہم سب کو فیوچر کو مطلب وی ڈونٹ نو واٹ از آر فیوچر، بیکاز ابھی کووڈ کا دوسرا اسٹرین بھی آ گیا ہے، تو وی ریئلی ڈونٹ نو واٹ. پہلے فنش کر لو، اس سے پہلے ہم فنش ہو جائیں گے یا وہ ہمیں پتہ نہیں ہے، لیکن بٹ اینی ویز آئی ووڈ وانٹ ٹو ڈیفینیٹلی فنش دس پروجیکٹس بفور اینی اندر پینڈیمک کمس، بٹ ان شاء اللہ وی آر آل فائٹنگ. بیسٹ آف لک اور نیوز ٹائم کے لیے پلیز. نیوز ٹائم کے لیے اسٹے ٹیون ٹو نیوز ٹائم اینڈ کیپ واچنگ اینڈ اسٹے ٹیون اگین. تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ. ہائی ایوری ون، ایم لوری ویئر ریکسی، آئی ایم دا گرانڈ ونر آف بینگ شی یونیورس 2020. اٹ ٹک پلیس لاسٹ نومبر 20, 2020 ایٹ دا سوفیٹل دا پام دبئی. سو دی آرگنائزیشن آف بینگ شی اٹس این انٹرنیشنل woman-driven organization, which our vision is women empowerment and transform other women as well to lead their inner drives and passion and to really have the opportunity and show their talents as well and give them the best recognition that they can have. Thank you. So I'm actually playing on an electrical violin today. Yeah, it's okay. It's same as the acoustic violin. Okay. But it's made of metal. Yeah. And now you playing? No, I can play, yeah. no, you, if I tell you, you playing? Of course, I think I can do it. 1 minute. Let me check. Yeah, sure. Okay. I like you. Wow. My God, you see? Yeah, see, it's so very nice. Thank you very much. The sound is coming now from the speakers, actually. It's okay. Coming through the wireless here to the speakers. So yeah. That's why it's different from the acoustic. The normal violin, you will see the sound, although you hear the sound coming from the violin. But now I'm just sending the signal to the speakers. Yeah, it's okay, no problem. Yeah. Thank you so much for giving the time. And Mohammed, best of luck and best wishes for news time. Thank you very much. Thank you for having me. Okay, my experience of being shy. Actually, before this, I was a shy girl. I didn't go out of my shell after all, but being she nurtured my potential and my confidence as a person. So this is actually a life-changing thing for me and for all the girls. Women empowerment, you know, women should actually tell other women that we can do something. We can make a change into the world and our voice can actually make an impact. Okay, and by doing this, we actually have to tell other women that come out on your shell, be who you are, don't be afraid, okay, because sometimes, you know, our fears actually stop us from being who we are, but we have to conquer this fear, okay, and we have to be strong enough to stand up and tell other women that we can do something in the world.
Thank you so much. This is my first competition, to be honest, in my life, and that was opportunity to compete with myself, because I all my life supporting women as a holistic fitness coach. And this opportunity came to me on the right time. It's amazing and beautiful platform where I'm really calling every woman to come and to join us for the next final, Bingshi Universe 2021, because platform giving to us really a lot of opportunity where we can empower each other and support each other and empower women on every single level. What you would like to hear from me? I just want to wish Happy New Year to all of you guys and to everyone who love to follow you and to watch the news times. I wishing all of you to stay abundant and happy next year and healthy, because this year for all of us is like awakening and to bringing out our conscious mind for our belonging on the beautiful planet and for our connection to each other. So cute, so nice. Thank you so much for giving the time. Thank you so much to you guys. Thank you. Actually, I'm already she, but about platform being she, it's international platform for women empowerment, and being a female entrepreneur, it was really great opportunity for me to participate. I never expected it would have such a big success, and the best part, it's not about beauty, despite I don't have a problem with me, but this platform is giving opportunity for women to come out from comfort zone and to be whoever you are, to discover what is inside of you. And actually, I always don't look at achievements, I look for future perspectives. So I hope with the partnership with BNC for 2021, with the launch of calendar, we'll continue doing great events, focusing on environmental projects. Thank you so much for giving the time, Ansar Akkaram and News Time. Thank you so much. Thank you.